الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ قرآن حکیم کا سلسلے وار مطالعہ ہم کر رہے ہیں آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں اور قرآن حکیم میں سے 28 پارے کی سورۃ الطلاق کا ہم نے پچھلی نشست میں مطالعہ شروع کیا تھا اب تک سورۃ طلاق کی 2 آیات کا ہم نے مطالعہ کیا ہے اور آج انشاءاللہ امید ہے کہ سورۃ طلاق کی مزید 3 آیات یعنی آیت نمبر 3, 4, اور 5 کا ہم مطالعہ کر سکیں گے سورۃ طلاق میں جیسا کہ ذکر ہوا کہ طلاق کے حوالے سے کچھ اہم مسائل کا ذکر ہے گو کہ سورۃ البقرہ میں خاصی وضاحت سے طلاق کے امور کے ضمن میں کئی تفاصیل آ چکی ہیں البتہ کچھ مسائل معاملات کا بیان سورۃ طلاق میں بھی ذکر ہوا ہے لیکن یہ کہ ساتھ ساتھ ہم نے سمجھا کہ اس مقام پر تقوی کا بھی ذکر آیا تقوی کی برکات کا ذکر بھی آیا انسانی معاملات کی درستگی اور خاص طور پر گھریلو اور خاندانی معاملات کو درست رکھنے کے لیے تقوی یعنی خوف خدا کا دل میں ہونا اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے جواب دہی کا احساس دل میں ہونا بہت زیادہ ضروری ہے اور اس مقام پر جہاں طلاق کے ضمن میں کچھ رہنمائی عطا کی جا رہی ہے وہیں تقوی کی برکتوں کو بھی بیان کیا جا رہا ہے تقوی کی دنیاوی برکات بھی اور تقوی کی اخروی یعنی آخرت میں جو برکات عطا ہوں گی ان کا ذکر بھی انشاءاللہ آج ہماری مطالعے میں سامنے آئے گا گزشتہ نشست میں جو باتیں آئیں ان میں ایک بات تو یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے امت کو تعلیم دی جا رہی ہے اور طلاق کے صحیح طریقے کی طرف اشارہ کیا گیا اور وہ یہ کہ عدت کا شمار رکھنا ہے اور صحیح موقع پر طلاق دینی ہے جس کی تفصیل احادیث مبارکہ میں ہمارے سامنے آتی ہے جس کو ہمارے اہل علم نے مفسرین نے بیان فرمایا کہ ایسے موقع پر کہ جب پاکیزگی کی حالت ہوئی خاتون کے لیے اور اس حالت طہر میں حالت پاکیزگی میں زوجین کا تعلق قائم نہ ہوا ہو اس موقع پر ایک طلاق دی جائے اس میں بہت حکمت ہے اور رجوع کے بھی امکانات ہوتے ہیں اس پر ہم نے پچھلی مرتبہ کلام کیا تھا ایک ذکر یہ ہوا تھا کہ جب طلاق دے دی ہے تو یہ خاتون جس شوہر نے اپنی بیوی کو طلاق دی ہے اسی کے گھر میں رہے گی اور اس دوران میں نان نفقہ جو بھی اخراجات ہیں وہ اس شوہر نے پورے کرنے ہیں ایک طلاق کی حد تک دو طلاقوں کی حد تک یہ سارے معاملات چلیں گے کیونکہ ان میں رجوع کا امکان ہوتا ہے تو طلاق کی عدت کے دوران میں نان نفقہ جو بھی اخراجات ہیں عورت کے وہ شوہر نے ادا کرنے ہیں اس پر بھی ہم نے کلام کیا یہ ذکر بھی ہوا کہ اگر عدت کی مدت پوری ہونے کو آئے تو صحیح طرح فیصلہ کر لو ایک حد تک ایک طلاق دی ہے دو طلاق دی ہیں تو عدت کے اندر رجوع ہو سکتا ہے عدت مکمل ہو جائے تو بھلے طریقے پر رخصت کر دو یا بھلے طریقے پر روک لو البتہ عدت کے گزر جانے کے بعد ایک اور دو طلاق کی حد تک عدت کے گزر جانے کے بعد نکاح کی تجدید کرنی ہوگی رینیول کرنا ہوگا اور پھر یہ دونوں تعلق قائم کر سکتے ہیں لیکن فرمایا گیا کہ جب عدت مکمل ہونے کو آئے تو اب بھلے طریقے پر روک لو یا بھلے طریقے پر رخصت کر دو اس کے ذیل میں ہم نے یہ بات سمجھی تھی کہ اتنا ناخوشگوار معاملہ ہے طلاق کا اور اس کے ذیل میں اتنی اہم ہدایات عطا کی جا رہی ہیں ایک تعلیم یہ بھی ہے اور یہ پسندیدہ بات ہے فرض نہیں قرار دیا گیا پسندیدہ یہ ہے کہ جب رجوع کرو تو دو لوگوں کو گواہ بھی بنا لو تاکہ لوگوں کے سامنے بات واضح ہو جائے کہ یہ رجوع کا معاملہ ہو چکا ہے پھر ذکر آیا کہ یہ نصیحت اسے کی جاتی ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے یہ بڑی اہم بات ہے یہ ہدایات کون فالو کرے گا ان تقاضوں پر کون عمل کرے گا جو اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے
طلاق کوئی پسندیدہ بات نہیں، انتہائی ناخوشگوار معاملہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے تعلق سے بھی رہنمائی عطا فرمائی ہے۔ تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھے گا وہ ان ہدایات پر عمل کرے گا۔ ہے بڑا کڑوا معاملہ، ناخوشگوار صورت حال، لیکن خوش اسلوبی سے پائے تکمیل تک اس کو پہنچایا جائے، اس کی ہدایت جو اس مقام پر عطا کی گئی اور اس کو ایمان سے جوڑا گیا۔ معلوم ہوا کہ ایمان قبول کر لینا کافی نہیں ہے، ایمان کے تقاضوں پر عمل کرنا بھی لازم ہے، اور ایمان کے تقاضے انسان کے گھریلو معاملات تک بھی ہیں، اور انسان کی جو ذاتی ازدواجی زندگی ہے، فیملی لائف ہے، اس کے بارے میں بھی شریعت نے تقاضے ہمارے سامنے رکھے۔ اور پھر ذکر آیا تھا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، یہ سورۃ طلاق کی دوسری آیت میں، کہ جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے مخرج پیدا کر دے گا، یعنی مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا۔ طلاق کا معاملہ ہو گیا بالفرض ایک کی حد تک، دو کی حد تک، اگر تمہاری نیت ٹھیک ہے اور تم اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو اللہ تعالیٰ معاملے میں سلجھاؤ پیدا کر دے گا۔ یہ جو بتایا گیا نا کہ طلاق صحیح وقت پر دی جائے اور عدت کا شمار رکھا جائے اور اس دوران میں خاتون گھر میں ہی رہے تاکہ رجوع کا کوئی امکان پیدا ہو جائے، یہ سب احکامات جو ہیں ان پر اگر عمل درآمد ہو اور خوف خدا دل میں رکھا جائے، تقویٰ کی روش پر بندہ قائم رہے، تو اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکلنے کا راستہ عطا فرما دے گا۔ یہ گفتگو تو خاصی تفصیل سے ہم نے پچھلی مرتبہ سورۃ طلاق کی پہلی دو آیات کے تناظر میں سمجھی تھی، اب آئیے آج کا باقاعدہ مطالعہ آگے بڑھاتے اور سورۃ طلاق کی تیسری آیت سے مطالعہ شروع کرتے۔ اس مقام پر ارشاد ہوا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اللہ وہاں سے اس کو رزق عطا فرمائے گا جہاں اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ سبحان اللہ، یہ تقویٰ کی برکت آ رہی ہے۔ اچھا، رزق ہمارا خیال ہے کھانے پینے کی چیزوں کو ہی رزق کہا جاتا ہے، یا جو ہم مال کماتے ہیں، روزی کماتے ہیں، جو ہماری ارننگ ہے شاید اس کو رزق کہا جاتا ہے، وہ بھی ہے، لیکن رزق بڑا جامع لفظ ہے عربی زبان میں، اور یہ محدود نہیں ہے صرف کھانے پینے کی چیزوں تک یا مال کی کمائی تک، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمت عطا فرمائی ہے اور اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو وسائل عطا فرمائے ہیں، یہ سب ہی اللہ تعالیٰ کا رزق ہے۔ ہاں یاد رہے، ان کا حصول حلال طریقے پر ہونا چاہیے۔ مال حرام تو فتنہ ہے، بلکہ مال حرام تو جہنم کے انگارے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ناجائز امور میں اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنا غلط ہے، اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے۔ لیکن عموم کے اعتبار سے رزق کا مفہوم بڑا وسیع ہے، جس میں کھانے پینے کی اشیاء، مال و دولت، کمائی ہی فقط شامل نہیں، ہر نعمت، ہر صلاحیت جو اللہ نے بندے کو عطا فرمائی وہ رزق کے مفہوم میں شامل ہے۔ فرمایا جا رہا ہے کہ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں اسے گمان بھی نہیں ہوگا۔ یہ کس کے لیے کہا جا رہا ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے۔ آج ہم بھی بدلتے حالات مشکلات سے دوچار ہیں، کوئی شک نہیں ہے۔ معاشی معاملات کو دیکھ لیجئے، معاشرتی معاملات کو دیکھ لیجئے، نفسیاتی امراض کو دیکھ لیجئے، مالی لین دین کے معاملات کو دیکھ لیجئے، لوگوں کی آمدن کے معاملات کو دیکھ لیں، روزگار کے معاملات کو دیکھ لیں، بڑی پریشانیاں ہیں۔ لیکن قرآن ایک وظیفہ عطا کر رہا ہے۔ جی، یہ وظیفہ پڑھنے والا نہیں، یہ کرنے والا ہے۔ ہمارے اکثر و بیشتر لوگ شارٹ کٹ چاہتے ہیں، دین میں شارٹ کٹ کا تصور نہیں۔ جنت کا راستہ، اللہ اکبر، حدیث میں آتا ہے کہ جنت کو مشقتوں سے گھیرا گیا تھا، شارٹ کٹ کا کوئی تصور نہیں ہے۔ جی، اس کے لیے تو محنت ہے، مشقت ہے۔ آج جو تقویٰ کی روش پر ہو، خوف خدا دل میں رکھے، گناہوں کو چھوڑ دے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ السلام کے احکامات کی پاسداری کرے، اس تقویٰ کی روش پر جو ہوگا، آیت نمبر دو میں ذکر آیا اللہ مشکلات سے نکلنے کا راستہ عطا فرما دے گا۔ آیت نمبر تین کے آغاز میں فرمایا جا رہا ہے اللہ وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہو۔ جب بندہ یہ طے کر لے ان صلاتی و نسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے، جب بندہ اپنے تئیں یہ طے کر لے گا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے شامل حال ہو جائے گی اور اللہ وہاں سے عطا فرمائے گا۔ اللہ فرما رہا ہے، اللہ گارنٹی دے رہا ہے، اللہ شیورٹی دے رہا ہے، اور اللہ کہتا ہے اپنے بارے میں ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا۔ سورہ نساء میں آتا ہے آیت نمبر 87 میں اور آیت نمبر 122 میں، اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا اپنے قول کا سچا، اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہوگی،
اللہ اکبر کبیرہ، وہ اللہ فرما رہا ہے، وہ گارنٹی دے رہا ہے، وہ شیورٹی دے رہا ہے، بیرزقہ من حیث لا یحتسب، اللہ وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے بندے کو گمان بھی نہیں ہوتا. آج یہ وظیفہ کرنا شروع کر دیں اس کو، یعنی پڑھنا نہیں، تلاوت تو کرنی ہے لیکن تقوی پڑھنے والی شے نہیں، کرنے والی شے ہے، گناہوں سے بچنے کا اہتمام. اللہ وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں بندے کا گمان بھی نہیں ہوگا. ایک اور عظیم جملہ، سبحان اللہ، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. جو اللہ پر بھروسہ رکھے، اللہ پر توکل کرے، اللہ ہی سے سب کچھ ہونے کا یقین رکھے، جو ہم نمازوں کے بعد دعا کا اہتمام کرتے ہیں نا، مسنون دعا ہے. اللہ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہم لا مانع لما عطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. اے اللہ، جو تو عطا فرمانا چاہے کو روک نہیں سکتا، جو تو نہ دینا چاہے کو دلوا نہیں سکتا، اور تیرے اختیار کے مقابلے میں کسی کا اختیار کام آنے والا نہیں ہے. اللہ کوئی نفع دینا چاہے مجھے اور آپ کو، کوئی روک نہیں سکتا. اللہ کو نقصان پہنچانا چاہے مجھے اور آپ کو، کوئی روک نہیں سکتا. اللہ کوئی نفع نہ دینا چاہے ساری مخلوق مل کر نہیں پہنچا سکتی. اللہ کو نقصان نہ پہنچانا چاہے ساری مخلوق مل کر وہ نقصان نہیں پہنچا سکتی. تو پھر اس بندے سے جو یہ یقین رکھتا ہو، سب کچھ ہونے کا یقین اللہ کی ذات سے رکھتا ہو، کس قدر وہ بہادر ہو جائے گا، کس قدر باوقار اس کا کردار ہوگا. وہ لوگوں کی خوش آمدیں نہیں کرے گا، وہ لوگوں کے دائیں بائیں نہیں گھومے گا، وہ لوگوں کے پیچھے نہیں پڑے گا، وہ اللہ رب العالمین پر توکل رکھے گا. ہاں، وہ اپنے جائز معاملات کے لیے جائز اسباب کو اختیار کرے گا. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے، اونٹ باندھو پھر اللہ پر توکل کرو، تو اونٹ باندھنے کا کام تو کرے گا، وہ جائز امور کے لیے جائز اسباب کو تو اختیار کرے گا، لیکن نگاہ اسباب پر نہیں، مسبب الاسباب پر رکھے گا. پھر وہ کیسے کام کرتا ہے، وہ کیسے بندے کے معاملات کو سدھارتا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ. ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسرار مصعب رحمۃ اللہ علیہ دیگر مواقع پر بھی اور اس موقع پر بھی ایک بات بیان فرماتے تھے. ایک حدیث ہے، بہت مشہور ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ، جو اپنے بھائی کی حاجت کو پورا کرنے میں لگ جائے اللہ تعالیٰ اس کی حاجت کو پورا کرنے میں لگ جاتا ہے. جو اپنے کسی بھائی کی حاجت کو پورا کرنے کی کوشش میں لگ جائے اللہ تعالیٰ اس کے کام کو بنا دے گا. جو اپنے بھائی کے کام میں لگ جائے اللہ تعالیٰ اس کے کام میں لگ جائے گا. سنیے گا، بندہ بندے کے کام میں لگ جائے تو اللہ اس کے کام میں لگ جائے، اللہ اس کے کاموں کو سمیٹ دے. بندہ جب اللہ کے دین کے کام میں لگ جائے، دین تو اللہ کا ہے نا، اور غالب تو اللہ ہی فرمائے گا ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. محنت تو بندہ کرنے والا ہے لیکن نتیجے تو اللہ ڈالے گا. بندے کے کام میں لگو تو اللہ تمہارے کاموں کو سمیٹ دے گا. جب بندہ اللہ کے کام میں لگ جائے، اس کے دین کی محنت میں لگ جائے، اس کے دین کی دعوت کے کام میں لگ جائے، اس کے دین کے نفاذ کی جد و جہد میں لگ جائے، تو پھر کیا عالم ہوگا. اس بندے کے معاملات کو تو اللہ سمیٹ دے گا، اس بندے کے معاملات کو تو اللہ سنوار دے گا، اس بندے کے معاملات کو تو اللہ اپنے ذمے لے لے گا. اللہ اکبر. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ان اللہ بالغ امری، بے شک اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنا کام پورا فرمانے والا ہے. جو وہ طے کر چکا وہ تو ہو کر رہے گا، جو وہ اعلان فرما چکا وہ تو ہو کر رہے گا. یہاں بھی ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ایک انقلابی ذہن اللہ نے ان کو عطا فرمایا تھا، انقلابی شان ان کی گفتگو میں ہوا کرتی تھی. وہ فرماتے تھے کہ بات تو واضح ہے، دین تو اللہ غالب کر کے رہے گا. قرآن حکیم میں ہے، سورہ الصف میں آیت نمبر 8 میں ہم پڑھ چکے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ تو چاہتے ہیں اپنے منہ کی پھونکوں سے اللہ کے نور کو مٹا دیں اور اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا. سورہ صف میں ہم نے تفصیل سے پڑھا، ھو الذی ارسل رسولہ بالھدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی. اللہ ہے جس نے اپنے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا الھدا، مکمل ہدایت نامہ قرآن دے کر، ودین الحق دین اسلام دین حق دے کر، لیظہرہ علی الدین کلی، تاکہ آپ اس دین حق کو کل نظام زندگی پر غالب فرما دے. تو اللہ کا کام تو پورا ہوگا، اللہ کا فیصلہ تو ہے، اللہ کا تو وعدہ ہے، اللہ کا دین تو غالب ہوگا. ہم یہ غور کریں کہ ہم اس محنت میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں کہ نہیں، اور خوش نصیب بن رہے ہیں کہ نہیں، اور سعادت مند بن رہے ہیں کہ نہیں. اللہ کا وعدہ تو پورا ہوگا. ان اللہ بالغ امری، بے شک اللہ تعالیٰ اپنا کام پورا فرمانے والا ہے. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر بات کے لیے اندازہ مقرر فرما دیا ہے.
کون سا معاملہ کب ہو، کون سی بات کب پائے تکمیل کو پہنچے، کون سا حکم کب صادر نازل ہو اور کون سا معاملہ کام پائے تکمیل کو کب پہنچے، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں طے ہے۔ ہر معاملے کے لیے، ہر کام کے لیے، لکل نبی مستقر، ہر خبر کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے وقت و مقام کا معاملہ طے ہوتا ہے۔ ہر معاملہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اندازہ مقرر فرما رکھا ہے۔ یہ تو کچھ ذرا انقلابی باتیں بھی آ گئیں، مضامین جو سورت کے ہیں ان کے ساتھ بھی ان کو جوڑیں، اول تو ان کے ساتھ ہی جوڑ لینا چاہیے تھا ہمیں، لیکن اب وہ بات آ رہی ہے۔ بات کیا چلی؟ طلاق کا معاملہ ناخوشگوار، لیکن تم پر ذمہ داری تو آئے گی۔ عدت کے دوران خاتون نے اپنے شوہر کے گھر پر ہی رہنا ہے، جس نے ایک طلاق دی ہے، دو طلاق دی ہے، رجوع کا امکان باقی ہے، تو نان، نفقہ، اخراجات سارے اس کے ذمہ اس کو ادا کرنے ہوں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو بہرحال ایک مالی ذمہ داری تو ہے، تو رزق کون عطا فرمائے گا؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ اچھا طلاق دے بیٹھو ایک اور دو کی حد تک، ہاں تین طلاقوں کا معاملہ ہو گیا تو پھر معاملہ ختم، باقی جو فقہی مسائل ہیں وہ علماء سے جا کر پوچھئے۔ لیکن ایک مالی ذمہ داری بھی آئے گی، اور آدمی خلجان میں اندھیروں میں ہوتا ہے، کیسے معاملہ سیٹ ہوگا، کیسے معاملہ پیچ اپ ہو، کیسے پیچ اپ ہوگا، کیسے معاملہ سلجھے گا۔ اگر نیک نیتی ہے، خوف خدا ہے، تو اللہ پر توکل رکھو، اللہ تعالیٰ اسباب فرما دے گا پیدا، اللہ تعالیٰ کوئی راہ سجھا دے گا، اللہ کی مشیت میں ہوگا تو معاملہ پائے تکمیل کو پہنچے گا، اور اپنے وقت پر ہی ہر معاملہ صادر ہوتا ہے، ہر فیصلہ اللہ کی طرف سے نازل ہوتا ہے اور پائے تکمیل کو پہنچتا ہے۔ تو گھریلو معاملات، یہ طلاق کے ناخوشگوار معاملات کے ذیل کے اعتبار سے بھی خوف خدا کا ذکر بار بار، اور اللہ رزق بھی عطا فرمائے گا، اللہ پر توکل کرو کافی بھی ہو جائے گا، اللہ کے معاملات، اللہ کے طے شدہ معاملات پائے تکمیل کو پہنچتے ہیں، اور ہر معاملے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک اندازہ مقرر فرما رکھا ہے۔ اگلی آیت ہے جس میں عدت کا ایک خاص مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے، طلاق یافتہ عورتوں کے تعلق سے ارشاد ہوا، وَاللَّائِي يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِنْ نِسَائِكُمْ، اور وہ عورتیں جو حیض سے نا امید ہو گئی ہوں تمہاری بیویوں میں سے، یعنی متعلقہ عورتیں جن کو طلاق دی گئی، کس وجہ سے؟ کہ وہ بڑھاپے کا معاملہ آ گیا۔ تو فرمایا جا رہا ہے وَاللَّائِي يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِنْ نِسَائِكُمْ، تمہاری بیویوں میں سے جو عورتیں حید سے نا امید ہو گئی ہوں، عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے اب ان کو حید نہیں آتا اور مینسس کا معاملہ نہیں ہوتا، تو اس کا مسئلہ سمجھایا جا رہا ہے۔ اِن ارتبتم، اگر تمہیں اندیشہ ہو، فَعِدَّتُهُنَّ ثَلَاثَةُ أَشْهُرٍ، تو ان کی عدت تین مہینے ہے۔ سورۃ البقرہ میں کیا مسئلہ بیان ہوا؟ ثلاثۃ قروء، تین حیض ان کی عدت کی مدت ہے، تین حیض کا آ جانا ایک عام خاتون کی عدت کی مدت ہے، یہ ذکر آتا ہے سورۃ البقرہ میں۔ مگر یہاں بتایا جا رہا ہے ایک ایسی عورت جو بڑھاپے کو پہنچ گئی اور عمر ایسی ہوگی کہ اب تمہیں سمجھ نہیں آتی، اس کو حیض نہیں آتے، تب اس کی عدت کی مدت کیا ہوگی؟ ثلاثۃ اشہر، فرمایا کہ اس کی عدت ہے تین مہینے۔ واللائی لم یحضن، اور وہ جنہیں حیض نہیں آیا ان کی بھی، یعنی کسی کی چھوٹی عمر میں اگر نکاح کر دیا گیا اور طلاق کا معاملہ پیش آ گیا، تو اس کو اگر حیض نہیں آتا تو ایسی بھارو لڑکی ہے، اس کے لیے بھی تین مہینے کی عدت کا تقرر کیا گیا۔ اس میں اور بھی مباحث ہیں کہ چھوٹی عمر کی شادی کا ثبوت بھی قرآن حکیم سے ہمیں ملتا ہے۔ تو وہ عورتیں جو بڑھاپے کو پہنچ گئیں اور حیض نہیں آتا، یا وہ لڑکیاں جن کی چھوٹی عمر میں شادی کر دی گئی انہیں حیض نہیں آتا، تو اب وہ حیض کا معاملہ تو نہیں بنے گا، تین حیض کا جو ثلاثۃ قروء سورہ البقرہ میں آتا ہے۔ تو ان کے لیے عدت کی مدت مقرر کی گئی ہے تین مہینے، اور یہ قمری اعتبار سے، چاند کی تاریخ کے اعتبار سے ہوتا ہے معاملہ۔ ایک اور خاص معاملہ، وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُمْ، اور حمل والیوں کی عدت ان کے وضع حمل تک ہے۔ کیا مطلب؟ ایک خاتون حاملہ ہے، پریگننٹ ہے، اس کے بطن میں بچے بچی کی پرورش کا عمل جاری ہے، اس کی طلاق کی عدت کتنی ہوگی؟ جب تک کہ وضع حمل نہ ہو جائے، جب تک کہ بچے بچی کی ولادت نہ ہو جائے، چاہے وہ حالت حمل میں اس کو طلاق دی گئی تھی، چاہے 15 دن میں بچے کی پیدائش ہو جائے، 1 مہینے میں بچے کی پیدائش ہو جائے، یا 6 مہینے کے بعد جا کر ہو، جب وہ وضع حمل ہو جائے گا، بچے یا بچی کی پیدائش کا معاملہ ہو جائے گا، تب اس حاملہ یعنی پریگننٹ خاتون کی عدت مکمل ہوگی۔ اور ایک اور امکان بھی ہو سکتا ہے، اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، عافیت کا معاملہ رکھے، حمل تو تھا مگر حمل گر گیا،
حمل ضائع ہو گیا تو اس صورت میں بھی اس خاتون کی عدت وہ مکمل ہو جائے گی۔ تو خاص مسئلہ جو اس آیت میں اور سورۃ طلاق میں آیا جو سورۃ البقرہ میں نہیں تھا وہ کیا ہے، ایسی عورتیں جن کو حیض نہیں آتا بڑھاپے کی وجہ سے، یا وہ لڑکیاں جن کی چھوٹی عمر میں نکاح ہو گیا اور ان کو حیض نہیں آتا، ان کی تو ہے 3 مہینے کی عدت کی مدت یعنی قمری اعتبار سے، اور وہ خواتین کے جو حاملہ ہوں پریگننٹ ہوں ان کی عدت کی مدت بیان کی گئی، ان کا وضع حمل کا معاملہ یعنی بچے یا بچی کی پیدائش کا معاملہ چاہے وہ چند دنوں میں ہو جائے یا 6-7 مہینوں کے بعد جا کر ہو، اور ایک شکل یہ ہو سکتی ہے کہ حمل گر گیا یا ضائع ہو گیا تو اس خاتون کی عدت مکمل ہو جائے گی۔ ضمناً ایک بات ہے، پہلے تو ہم نے پڑھا تھا کہ جب تک وہ خاتون گھر میں ہے عدت کی حد تک تو اخراجات کس نے دینے؟ جی شوہر نے دینے، اور اگر حالت حمل کا معاملہ اور طویل ہو رہی ہے عدت تو سارے خرچے کس نے دینے؟ اس شوہر نے، اور اگر بچہ اور بچی پیدا ہو جائے تو اس بچے اور بچی کو دودھ پلایا جائے گا، یہ سورۃ البقرہ میں تفصیل ہے۔ جب تک وہ دودھ پلانے کی مدت کے معاملات ہیں تو اس ماں کو خرچہ دیا جائے گا، اللہ اکبر کبیرہ، یہ تفصیل سورۃ البقرہ میں ہے۔ اسی لیے میں نے بار بار پچھلی نشست میں عرض کیا تھا، آج دوبارہ میں عرض کر رہا ہوں، یہ اتنا پیارا دین ہے کہ اتنے ناخوشگوار مسئلے کے معاملے میں تفصیلی ہدایات، خوش اسلوبی کے اعمال اور احکام عطا کرتا ہے۔ تو انڈر نارمل سرکمسٹانسز جب حالات بہت اچھے ہوں تو اس دین کی کتنی پیاری تعلیمات گھریلو زندگی کے لیے ہوں گی، اللہ ہمیں یقین اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب سنیے تقوی کی اور برکات۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اور جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے اس کے کام میں آسانی فرما دے گا۔ یہ طلاق سے متعلقہ احکامات اللہ کے ہیں، ان کے بارے میں بھی اللہ کا خوف رکھو، زندگی کے تمام امور میں اللہ تعالیٰ کا خوف رکھو، اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس دل میں رکھو۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اور جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے کام میں آسانی فرما دے گا۔ آپ دنیا کے مسائل دیکھیں کیا ہے جی، مشکلات میں پھنس جاتے ہیں، اور جی رزق کی پریشانی ہو جاتی، کام ہمارے اٹک جاتے، ان میں مشکلات آ جاتی ہیں۔ ہم پڑھ آئے آیت نمبر 2 میں اللہ مشکلات سے نکال دے گا، ہم پڑھ آئے آیت نمبر 3 کے شروع میں اللہ وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں گمان بھی نہ ہو، اور آیت نمبر 4 کے اختتام پر ہم نے بھی پڑھا اللہ تعالیٰ کام میں آسانی پیدا فرما دے گا۔ اگلی آیت اور آخری آیت ہے آج کے مطالعے کے اعتبار سے، سورہ طلاق کی آیت نمبر 5، ارشاد ہوا ذالک امر اللہ انزلہ الیکم، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اس نے تمہاری طرف نازل کیا، اور اس کو جمع کے صیغے میں بھی کہا جا سکتا ہے کہ ذالک امر اللہ انزلہ الیکم، یہ اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے تمہاری طرف نازل فرمائے ہیں۔ یہ بڑا اہم نقطہ آیا، کیسے کیسے احکام آ رہے ہیں، ایک عورت کو عدت سے گزرنا ہے وہ اس کے لیے بڑا مشقت کا پہلو ہے، اسی طریقے پر یہ جو 3 مہینے کا ذکر آیا تو 3 حیض کے مقابلے میں تھوڑا 3 مہینوں والا معاملہ تھوڑا سا طویل ہوتا ہے، اور اگر ایک خاتون وہ ہو جو حالت حمل میں ہو تو بعض مرتبہ وہ عدت 6-7 مہینے تک کا معاملہ چل پڑتا ہے اور ہو جاتا ہے، ہے تو مشقت کا پہلو۔ وہ جس شخص نے طلاق دی اپنی عورت کو، عدت کے دوران اپنے گھر میں رکھنا اور اس کے اخراجات کو پورا کرنا، خوش اسلوبی سے معاملات کو پائے تکمیل کو پہنچانا، ہے تو مشکل کام، لیکن کس کے احکام ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے۔ پھر ذہن میں رکھیے گا، جو تو اللہ کو نہ مانتا ہو کہاں ان بحثوں میں پڑے گا، اور جسے اللہ تعالیٰ کی ذات کا یقین نہ ہو، موت کا یقین نہ ہو، کل کی پیشی کا یقین نہ ہو، کل کے حساب کتاب کا یقین نہ ہو، اور ہم معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کیا کچھ نہیں ہو رہا، گھرانوں کے اندر کس طرح کی بربادی تباہی ہم دیکھ رہے ہیں، تو پھر جو ہوگا وہ کم ہوگا، یہ تو وہ ان احکام کی پاسداری کرے گا جس کو اللہ کا یقین ہے، جسے اللہ کا خوف ہے، جسے آخرت کا یقین ہے، آخرت کی جواب دہی کا احساس ہے۔ تو فرمایا جا رہا ہے یہ سارے احکام تو آ رہے ہیں، اور آگے کچھ اور احکام کا ذکر بھی آئے گا انشاءاللہ تعالی آئندہ کی نشست میں مطالعہ کریں گے۔ ہیں مشقتیں، ہیں ذرا ان کے اندر ناخوشگواری والے پہلو بھی، لیکن سب کیا ہے؟ ذالک امر اللہ انزلہ الیکم، یہ اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں جو اس نے تمہاری طرف نازل فرمائے ہیں۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں سے دور فرما دے گا، یعنی گناہ مٹا دے گا، وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اس کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ یہ سورۃ طلاق کی عجیب شان ہے، گھریلو زندگی کے بارے میں رہنمائی، طلاق کے ناخوشگوار معاملات اور اس سے متعلقہ امور کے تعلق سے ہدایات، لیکن بار بار تقوی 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 کا ذکر آیا، وہ خوف خدا کا معاملہ اور وہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پاسداری کے روش پر قائم رہنا، یہ تقوی کی برکتیں آ رہی ہیں۔ البتہ اب تک جن برکتوں کا ہم نے ذکر کیا وہ اکثر و بیشتر دنیا کے امور سے متعلق، مشکلات سے نکال دے گا اللہ، وہاں سے رزق دے گا جہاں تمہارا گمان بھی نہیں
نہیں ہوگا، جو اللہ پر توکل کرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جائے گا، اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرے اللہ تعالیٰ اس کے کام میں آسانی فرما دے گا۔ لیکن اب جو بات آئی ہے وہ خاص آخرت کے اعتبار سے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اور جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ اس سے اس کی برائیوں کو دور فرما دے گا، وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اللہ اس کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ یہ دنیا کے مسائل کا حل بھی اور آخرت کے مسائل کا حل بھی تقوی کے ذیل میں سامنے آ رہا ہے، تقوی کے بیان میں سامنے آ رہا ہے، تقوی کی برکات و فضائل کے ذیل میں بیان ہو رہا ہے۔ اللہ گناہ بھی مٹا دے گا اور اللہ اجر عظیم بھی عطا فرمائے گا۔ اس لیے میں نے گزشتہ نشست میں بھی غالباً عرض کیا تھا اور آج پھر عرض کر رہا ہوں، یہ قرآنی وظیفہ ہے۔ آج ہمارے ہاں لوگوں کو وظیفوں کی بڑی تلاش ہے، لیجئے قرآن کا وظیفہ ہے، مگر یہ پڑھنے والا نہیں ہے، فقط قرآن کی تو تلاوت ہونی ہے، تقوی پڑھنے والا کام نہیں، کرنے والا کام ہے۔ دنیا کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں اور آخرت کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں، اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ تقوی کیا ہے، تقوی ساری بھلائیوں کے حصول کا ذریعہ ہے، ساری بھلائیوں کے حصول کا ذریعہ تقوی ہے، اور وہ تقوی ہے اپنے دلوں میں اللہ کا خوف رکھنا، جواب دہی کا احساس رکھنا۔ یہ میں نے چاہا کہ آج اسی پر ہم اپنی گفتگو کو روکیں، اس سے کہ اس مقام سے اگلے مقام پر کچھ تفصیلات فقہی مسائل کا تذکرہ بھی تھوڑا بہت آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ البتہ یہ تقوی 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 کی تکرار بار بار یہاں سورۃ طلاق میں بھی ہے اور پہلے بھی عرض کیا گیا، خاندانی زندگی کا بیان اور شریعت کے احکامات کا بیان اکثر جہاں جہاں قرآن کریم میں آتا ہے وہاں بار بار تقویٰ کا ذکر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو اپنے متقی بندوں میں شامل فرمائے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائیں بھی سکھائی ہیں، اللہم انی اسألک العفو، اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، اللہم انا نسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، اے اللہ اللہم انا نسألک الہدا، میں تجھ سے ہدایت کا والتقا تقوی کا سوال کرتا ہوں اور غنا کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ تو لوگوں سے مجھے غنی کر دے اور میں عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ تو تقوی تو وہ شے جس کو حضور نے مانگنا سکھایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو گھریلو معاملات میں اور زندگی کی تمام امور میں تقوی کی روش پر کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں مزید آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔